بسم اللہ الرحمن الرحیم اسٹوڈنٹس کیسے ہیں آپ لوگ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے آج ہم امپورٹنٹ لانگ کوسچن ڈسکس کریں گے اور وہ ہمارے پاس ولسن کلاؤڈ چیمبر ولسن کلاؤڈ چیمبر آفٹر نیم آف سائنس ڈن ولسن اور اس نے جو چیمبر بنایا جو باکس بنایا وہ چونکہ ایڈیابیٹکلی کلاؤڈ پیدا کرتا ہے تو اس لیے اس ڈیوائس کو ولسن کلاؤڈ چیمبر کا نام دیا جاتا ہے فرسٹ اینڈ فارموسٹ ہم دیکھیں گے کنسٹرکشن وائز ولسن کلاؤڈ چیمبر کس طرح کا ہے ولسن کلاؤڈ چیمبر بنیادی طور پر ہمارے پاس ایک سمپل باکس کی طرح ہے جس کے ٹاپ کے اوپر ہمارے پاس ایک گلاس ونڈو ہے اس سائڈ سے ہم ایک طرف سے یہاں سے لائٹ انٹر کرتے ہیں تاکہ اس کے ان سائڈ ایریا جو ہے اس کو روشن کیا جا سکے جبکہ اس کے اپوزٹ سائڈ سے ہم ریڈیئیشن سورس رکھتے ہیں جو اس پورے ایریے کے اندر ریڈیئیشن چاہے وہ الفا ہے بیٹا ہے گیما ہے ایکس ریز ہیں ان تمام ویلیوز کو سینڈ کر سکے ان سائڈ دس چیمبر ہمارے پاس جسٹ ایک پسٹن اور یہ پسٹن ہمارے پاس موویبل ہے یعنی آپ اس کو ڈاؤن یا اپ موو کروا سکتے ہیں جسٹ لائک جس طرح انجیکشن کے اندر ایک انجیکٹر ہوتا ہے اس میں ایک سائڈ کے اوپر ایک چھوٹا سا ایئر ویکیوم پمپ لگایا جاتا ہے یہ پمپ چیمبر کے اندر موجود ہوا کو خارج کر دیتا ہے یا کمپلیٹلی اگر ویکیوم نہیں ہے تو اس کو لو پریشر کے اوپر رکھتا ہے اس موویبل پسٹن کی ٹاپ سائز کے اوپر یہ جس ایریے کو ہم ہائی لائٹ کر رہے ہیں یہاں پہ ہم کاٹن یا کوئی اس طرح کا ایسے لائک سپنج ٹائپ لیکن میجرلی کاٹن یوز کی جاتی ہے اس کاٹن میں ہم الکوہل میتھائل الکوہل کو استعمال کرتے ہیں اور وہ تھوڑا سا ہم اس کے اوپر اس کو ویٹ کر دیتے ہیں جس وقت ویکیوم پمپ سے ہم ہوا کو خارج کرتے ہیں اور اس ویپر ایریے کے اندر ہمارے پاس ہوا لو پریشر پہ آ جاتی ہے تو یہ فمز تمام کے تمام یہاں سے الکوہل کے فمز نکلتے ہیں اور اس پورے ایریے میں یہاں پہ الکوہل اور ہوا کا مکسچر پروڈیوس ہو جاتا ہے ریڈیئیشن کو انٹر کرنے کے بعد جیسے ہم ریڈیئیشن انٹر کرتے ہیں تو موویبل پسٹن کو ہم ابرپٹلی نیچے کی طرف اس کو پش ڈاؤن کرتے ہیں جب پش ڈاؤن کریں گے تو یہاں پہ موجود جو ہوا اور الکوہل کے ویپرز ہیں وہ تیزی کے ساتھ سیچوریٹڈ آئیں گے ایڈیابیٹیکلی چونکہ ایڈیابیٹیکلی جب بھی ہوا سپر سیچوریٹ ہوتی ہے تو وہ کسی نہ کسی پارٹیکل ڈسٹ یا کسی بھی ایٹم کے گرد اکٹھی ہو جاتی ہے سو یہاں پہ موجود جو ہمارے پاس الکوہل پارٹیکلز ہیں وہ فوری طور پہ اکٹھے ہونے کی کوشش کریں گے ان ریڈیئیشن پارٹیکل پہ سو اف دے آر الفا پارٹیکل میسو ہونے کی وجہ سے وہ اس طرح اسٹریٹ لائن کے اندر جائیں گے اور تمام کے تمام الکوہل پارٹیکل جو ہیں وہ ان الفا پارٹیکل کے گرد اکٹھے ہو جائیں گے ان دا فارم آف اے کلاؤڈ جسٹ لائک جس طرح ہم فرسٹ ایئر کے اندر پڑھ چکے ہیں کہ ایڈیابیٹیکلی لو پریشر کے اوپر کلاؤڈ فارمیشن ہوتی ہے تو یہاں پہ تمام کے تمام ویپر جو ہیں وہ کلاؤڈ کی شکل میں اکٹھے ہو جائیں گے دیٹس وائی اٹ از کالڈ دی کلاؤڈ چیمبر اب یہ جو ہمارے پاس یہاں پہ پارٹیکلز اکٹھے ہوں گے اگر الفا ہے وہ اسٹریٹ لائن بنے گا بیٹا ہے تو اس کا الگ پاتھ بنے گا گیما یا ایکس ریز ہے تو ان کا الگ پاتھ بنے گا ونس ہم اس یہاں پہ کلاؤڈز بنتے ہیں تو ٹاپ لیول کے اوپر موجود گلاس ونڈو کے اوپر موجود کیمرے سے ہم اس پورے ایریے کی ایک تصویر لے لیتے ہیں اور اس تصویر میں اکارڈنگ ٹو ٹریک ہم چیک کر لیتے ہیں کہ آیا سورس کے اندر ریڈیئیشن الفا کی ہے بیٹا کی ہے یا گیما کی ہے ونس ایک بار ہم نے یہاں سے کیمرے سے پکچر لے لی ہم واپس اس پسٹن کو پل اپ کرتے ہیں یہاں پہ سپر سیچویشن ختم کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم ایک نیکسٹ ایک سٹیپ کرنا پڑتا ہے اور وہ ہے یوز آف دس بیٹری اس بیٹری میں ہم عمومی طور پہ ہائی وولٹیج رکھتے ہیں پازیٹیو اور نیگیٹو کے ڈی سی وولٹیج اور یہ ڈی سی وولٹیج یہاں موجود جو آیونائزڈ ویپرز ہوں گے ہوا کے اور الکوہل کے اس ریڈیئیشن کے گزرنے کے بعد ان کو نیوٹرلائز کر دے گا اور نیوٹرلائز کرنے کے بعد یہ دوبارہ سے پورے کا پورا سسٹم ری سیٹ ہو جائے گا اب یہاں پہ اگر ہم اس کے ٹریکس کو دیکھیں تو آپ چیک کیجئے یہ ہمارے پاس آؤٹ پٹ ریزلٹس ہیں الفا پارٹیکل جیسا ہم پہلے پڑھ چکے ہیں ہیوی ہوتے ہیں سو الفا پارٹیکل ہمیشہ اسٹریٹ لائن کے اندر موو کریں گے وائل بیٹا پارٹیکل جو سائز میں چھوٹے ہوتے ہیں دے آر جسٹ لائک الیکٹران لائک ناٹ الیکٹران بٹ الیکٹران لائک تو ان کا آپ یہاں پہ نوٹ کیجئے ان کا جو ٹریک ہے وہ زگ زیگ وے کے اندر ہے یہ تمام کے تمام ہمارے پاس بیٹا پارٹیکلز ہیں جو زگ زیگ وے میں ہیں البتہ یہاں پہ جو یہ آپ کو چھوٹے چھوٹے یہ ڈسٹی پارٹیکلس اس ایریے میں نظر آ رہے ہیں لائک ان دس دس سرکل یہ جو ڈسٹی پارٹیکل ہے یہاں پہ یہ جو ڈسٹی پارٹیکل ہے دیز آر بیسیکلی گیما ریڈیئیشن
इसी तरह आप नोट कीजिए यहाँ पे जो रिजल्ट है दिस इज द अल्फा पार्टिकल्स, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के अंदर है, और ये हमारे पास बीटा पार्टिकल्स हैं जो जिगजैग वे के अंदर है, और उसके अलावा यहाँ पे ये जो डॉटेड आपको कहीं पे डॉट नज़र आ रहे हैं ये गैमा रेडिएशन है। कीप इट इन माइंड अल्फा पार्टिकल स्ट्रेट लाइन के अंदर होते हैं, बीटा पार्टिकल जिगजैग वे के अंदर जाएंगे, जबकि गैमा पार्टिकल हमारे पास इस तरह डॉट की शक्ल में होते हैं। अब यहाँ पे जो विल्सन क्लाउड चैम्बर है इसका एडवांटेज ये है कि ये सबसे पहला डिटेक्टर था जो हम लैब में यूज़ कर सकते थे, लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये था कि ये बल्की था, हम इसको जगह जगह मूव नहीं करवा सकते जैसे लैब इक्विपमेंट के अंदर था, हर दफ़ा हम इससे रीडिंग लेने के बाद इसको रीसेट करना पड़ता था हाई वोल्टेज की मदद से, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये हमें सिर्फ ये बताता है कि ये अल्फा रेडिएशन है, बीटा है या गैमा है। ये डिवाइस विल्सन क्लाउड चैम्बर हमें ये नहीं बताती कि काउंट रेट क्या है, काउंट रेट मीन पर सेकंड कितनी डिसइंटीग्रेशन हो रही हैं, विल्सन क्लाउड चैम्बर इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता। काउंट रेट के बाद आने वाले पार्टिकल की एनर्जी कितनी है हमें इसके मुतालिक भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन स्टिल हम इसकी अहमियत इसलिए रखते हैं क्योंकि ये सबसे पहली डिटेक्टर डिवाइस थी। काइंडली इसको किताब से अच्छी तरह पढ़िएगा, ये इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, और अगर प्रॉब्लम हो तो आप मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं।